بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، محکمہ موسمیات نے پاکستان میں 2025 کی مونسون بارشوں کی پیشگوئی جاری کر دی، جس کے مطابق جولائی سے ستمبر تک پاکستان کے مختلف حصوں میں زبردست تبدیلیاں دیکھنے کو ملے گی۔ محکمہ موسمیات نے بتایا کہ ملک کے وسطی اور جنوبی علاقوں کے ساتھ ساتھ شمال مشرقی پنجاب اور کشمیر میں معمول سے زیادہ بارشیں متوقع ہے، جو شہری زندگی کو متاثر کر سکتی ہے۔ دوسری جانب شمالی علاقہ جات خیبر پختونخوا اور گیلان بلتستان میں معمول کے مطابق یا معمول سے کم بارشیں متوقع ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق جولائی سے ستمبر کے دوران ملک بھر میں درجہ حرارت معمول سے زیادہ رہنے کی توقع ہے، جن سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہو سکتا ہے۔ ڈی جی محکمہ موسمیات نے بتایا کہ دریاؤں ندی نالوں میں طغیانی کی صورتحال دیکھنے کو مل سکتی ہے، قدرتی آفات کا خطرہ بڑھنے کی توقع ہے۔ رپورٹ کے مطابق موسلادھار بارشوں کے نتیجے میں سندھ، پنجاب، آزاد جموں کشمیر اور خیبر پختونخوا کے شہروں میں اربن فلڈنگ کا خدشہ بھی رہے گا۔ خاص طور پر لاہور، راولپنڈی، کراچی، گجرانوالہ جیسے بڑے شہروں میں اربن فلڈنگ کا خطرہ موجود رہے گا۔ ان شہروں میں انتظامیہ کو پیشگی اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ ڈی جی محکمہ موسمیات نے صوبائی اور ضلعی سطح پر ایمرجنسی آپریشن سینٹرز کو فعال کرنے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ ناظرین، خود کو تیار رکھیں اور موسمیاتی پیشگوئی پر نظر رکھیں تاکہ مونسون کے موسم میں آپ کی حفاظت یقینی ہو سکے۔